की हकीकत तो अटल है, लेकिन मौत की हकीकत को लोग समझते बहुत कम हैं। बहुत सारे लोगों ने ना मौत के मामले में बड़ी बड़ी गलतियां की, और मौत का माना और मौत का मफहूम समझने में बड़े बड़े लोग गलती खा गए, बड़े बड़े लोग गलती कर गए। इसको समझने में लोगों ने समझा कि मौत मर जाने का नाम, मौत लोग समझते हैं, आप भी देखे होंगे, लोग समझते हैं मौत का मतलब है बंदा मर गया है, मुक गया है, खत्म हो जाना। लोगों ने ये बहुत बड़ा मुगालता समझा इसको, और मौत का मफहूम समझे नहीं। लोगों ने मौत का माना कर दिया कि इसका मतलब है मिट जाना, मिट जाना, ख़त्म हो जाना। जबकि हमारे उलमा और हमारे असलाफ और अहले दिल और उशाक कहते हैं मौत मिट जाने का नाम नहीं है, मौत तो मिल जाने का नाम। आप मौत के जितने दुनिया में नाम है ना, मैं नाम लेने लगा हूँ, वफात, इंतकाल, विसाल, रहलत, और भी जितने मौत के हवाले से नाम लिए जाते हैं, भाई फलां बंदा इंतकाल कर गया, फलां बंदा फौत हो गया, फलां बंदा विशाल कर गया, फलां बंदा रहलत फरमा गया, होते हैं ना ये। इसके अलावा और भी जो आप ला सकते हैं, कोई भी लुगत में मौत के जितने माने लोगों ने किए हैं, जितने माने, वहां पर कहीं भी मौत का माना मर जाना नहीं, खत्म हो जाना मौत का मतलब नहीं। मौत आएगी लेकिन उसका मतलब मर जाना और इंसान की कहानी खत्म हो जाना नहीं है। ये गलत लोगों ने समझा इस मफहूम को, जो ये समझते हैं कि जिस बंदे पे मौत आई है उसका सिलसिला ख़त्म हो गया। नो, ये गलत बात है। मौत का मतलब मिट जाना नहीं है, मिट जाना नहीं है, इसको समझे। इस पूरे फलसफे का मैंने जो इतनी लंबी देर में ये बात की ना, डॉक्टर अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने एक ही जुमले में कर दी। इकबाल पता क्या कहता है? कहता है मौत को समझा है गाफिल इख्तितामे जिंदगी, मौत को समझा है गाफिल इख्तितामे जिंदगी, ये है शामे जिंदगी सुबह दवामे जिंदगी। इकबाल कहता है वो गाफिल लोग हैं, बेवकूफ हैं और गफलत में पड़े हुए हैं जो मौत को खत्म होना समझते हैं, जिंदगी का खत्म हो जाना समझते हैं। गलत है वो लोग। वो कहते हैं ये तो इस जिंदगी की शाम है और उस जिंदगी की सुबह हो गई है जो जिंदगी कभी खत्म ही नहीं हो। मौत मिट जाने का मौत का मतलब मिट जाना नहीं है, मौत का मतलब खत्म हो जाना नहीं है। अच्छा, अगर मौत का मतलब अगर कोई ये समझ ले कि ये मिट जाना है, तो फिर उससे हम क्वेश्चन करेंगे कि भाई अगर मौत का मतलब है मिट जाना, ख़त्म हो जाना, और ये सिलसिला दोबारा शुरू नहीं होगा, बस ख़त्म हो गया बंदा, तो फिर ये नहलाते क्यों? तवज्जो नहीं की तुसी मेरी गल। नहांदे हो, लट्ठे का कफन पवांदे हो, इतनी पर्सनैलिटी है जनाब, लोग इतनी इज्जत से कब्र तक लेके जाते हैं, तो जी वो मुक गया, खत्म हो गया, फिनिश। मौत का मतलब अगर फिनिश है तो फिर फड़ो उन्होंने तो खड्डे से छोड़ छोड़ो। तो ये मेरी गल समझे ले हो नहीं, उसको पकड़ो खड्डे में फेंको। ये हमारा एक शायर हुआ है हफीज जलंधरी, उसने बड़ी प्यारी बात की है। उसने क्वेश्चन किया जिसका जवाब बड़े बड़े लोगों को देना नहीं आया, लेकिन फिर गोलड़े के ताजदार पीर नसीरुद्दीन शाह साहब ने दिया। हफीज जलंधरी पता क्या कहता है? कहते हैं जहां कतरे को तरसाया गया हूं, जहां कतरे को तरसाया गया हूं वहीं डूबा हुआ पाया गया हूं, और सपुर्दे खाक ही करना था तो फिर काहे को नहलाया गया हूं। गल सुनो, वो समझो इस शेर को। वो कहता क्या? कहता है कि अगर मुझे तुमने सारा एहतमाम करके मैंने खुशबुआं लाइया जे, कफन पवाया जे, तो जनाब नवाया जे, बड़ा पर्सनैलिटी नाल मेरा जनाजा चुकिया जे, जनाब कलमा शहादत पढ़ के कब्रस्तान तक लैके गए हो, तो जे मैनू मिट्टी दे विच सुटना सी तो मैं नवाया क्यों जे? तो जो ऐसा ही होता है ना। उसने कहा भाई अगर सपुर्दे खाक ही करना था तो फिर काहे को नहलाया गया हूँ, क्यों नहलाया गया हूँ? भाई अगर मैंने मिट्टी में ही मिलना था तो मिट्टी तो गंद का नाम है, तो फिर मैनू नवान का मकसद की?
یہ تو پھر بیوقوفی ہوئی نا بھائی تمہیں غسل. لیکن شریعت اسلام میں ہے کہ جب بندہ فوت ہو جائے تو اس کو کیا دو جی, وضو بھی کرواؤ, غسل بھی کرواؤ, اس کو خوشبوئیں بھی لگاؤ. تو فیض جلندری نے سوال کیا, اس کا سوال لوگوں کو دینا نہیں آیا, لیکن پھر زہرا کا بیٹا بولا, وہ تاجدار گولڑا بولے, پیر نصیر الدین نصیر شاہ صاحب بولے. پتہ وہ کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ میں تانوں دسنا میں بندے نوں آیا کیوں گیا. اور آپ نے شعروں میں جواب دیا. آپ نے فرمایا نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر. یہ جو امت محمدی میں سے کوئی بندہ مر گیا, یہ مومن مر گیا, دیکھو تو یہ جا رہا کدھر ہے, یہ مصطفیٰ کی ملاقات کے لیے جا رہا. نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر, نظر بعالم پاکیزگی پڑے ان پر, مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے, اور نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا. نصیر ان کے سوا کون ہے رسول ایسا, جو بخشوانے پہ آئے تو بخشوا کے چلے. تو پیر نصیر الدین شاہ صاحب کہہ رہے ہیں یہ جو مسلمان کی میت کو نہلایا جا رہا ہے, اس کو وضو کروایا جا رہا ہے, اور اس کو خوشبوئیں لگائی جا رہی ہیں, اس کا مقصد یہ ہے کیونکہ یہ زہرا کے بابا سے ملنے جا رہے ہیں. تو جب پاک لوگوں کو ملنے جائیں تو اپنا آپ بھی پاک ہونا ضروری ہے. اس لیے شاہ صاحب نے کہا نظر بعالمی. انہوں نے فیض جلندری کے شعر کا جواب دیا, جہاں قطرے کو ترسایا گیا ہوں وہیں ڈوبا ہوا پایا گیا ہوں, اور سپرد خاک ہی کرنا تھا تو پھر کاہے کو نہلایا گیا ہوں. شاہ صاحب کہتے ہیں اس لیے نہلائے گئے. نظر بال میں پاکیزگی پڑے ان پر, مسافران لحد اس لیے نہا کے چلے. یہ لوگ موت سے گھبراتے ہیں, لیکن سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمایا الموت تحفۃ المومن, موت تو مومن کے لیے تحفہ ہے, اس کے لیے یہ گفٹ ہے, تحفہ ہے, اس کو خوشی ملتی ہے, اس کو خوشی ملتی ہے. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی, صحابی کے نام پہ اتنا ڈھیلا بولتے ہو. ہر صحابی نبی, ہر صحابی نبی. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی, آپ کا آخری ٹائم آیا نا تو آپ کی زوجہ محترمہ آپ کے پاس تھی اور رو رہی تھی, لیکن حضرت بلال مسکرا رہے تھے. وہ رو رہی تھی اور آپ مسکرا رہے تھے, تو آپ کی بیوی نے پوچھا آپ کی اتنی طبیعت خراب ہے, آپ یہ دنیا چھوڑ کے جانے لگے ہیں اور آپ مسکرا رہے ہیں. تو حضرت بلال حبشی رضی اللہ عنہ نے کہا تمہیں تو یہ میرا دنیا سے جانا نظر آ رہا ہے, مجھے اپنے محبوب کی ملاقات نظر آ رہی. لوکاں مینوں آن ڈرایا رات قبر دی کالی, پر میں سنیا اتھے انہیں آنا جدے مونڈے کملی کالی. ہمیں کیوں ڈراتے ہو جی؟ حضرت بلال مسکرا رہے ہیں. مومن کے لیے جو موت ہے نا وہ تحفہ ہے, وہ گھبرانے والی چیز نہیں ہے, لیکن شرط یہ ہے کہ بندے کی معاملہ بھی ٹھیک ہو. اور میں کہتا ہوں موت جو ہے نا, ایک مومن کی جب موت ہوتی ہے تو وہ اس کے لیے عید کا دن ہوتا ہے, عید کا دن, عید کا دن. مجھے بتائیں جب ماں باپ بہن بھائی رشتہ دار دوست جن کے ساتھ ہمارا بڑی پیار ہوتا ہے, وہ لوگ بھی ہوتے ہیں جن کے بغیر ہم جی نہیں سکتے, جڑے کہنے سن مران گے نال تیرے, اجونا بھی بازیاں آ رہی, وہ بڑے پیارے پیارے لوگ ہوتے ہیں ہماری زندگی میں, وہ سب ہمیں قبر تک چھوڑ آئے. لیکن مجھے بتائیں سب لوگ چھوڑ جائیں اور قبر میں سیدہ زہرا پاک کے بابا سے ملاقات ہو جائے تو دسو موت عید ہے یا نہیں؟ اگر مصطفیٰ کی دید ہو جائے تو بتائیں نا پھر عید ہے یا نہیں؟ اور پھر وہ سوچنا وہ کیسا منظر ہوگا کہ جس نبی کے لیے پوری زندگی ان کا تذکرہ کیا, پوری زندگی ان کی باتیں کی, پوری زندگی ان کی ختم نبوت کا نعرہ لگایا, پوری زندگی ان پر درود پڑا, ان سے محبت کی, ان کا ذکر آیا تو ان کی آنکھیں نم ہوئی, اپنی آنکھیں نم ہوئی, ان سے پیار ہوا, عشق کیا. مجھے بتائیں جب پوری دنیا چھوڑ بھی جائے تو چھوڑ جائے, جب قبر میں مومن کو مصطفیٰ کی ملاقات نصیب ہو تو عید ہے یا نہیں؟ کہہ چھڑو تسی بھی سبحان اللہ. اور عید بھی ہے نا عید جی. وہ ایک شاعر ہے اس کا نام ہے شوکت علی, شوکت, کمال کر گیا وہ, کمال.
اس نے اپنی موت کو یاد کرتے ہوئے نا اس نے ایک شعر لکھا. اس نے کہا موت تے آنی لیکن جب میری موت آنی ہے تو میں کرنا کی. بندے تو موت سے ڈرتے ہیں نا, لیکن شوکت صاحب کمال کر کے وہ کہتے ہیں وقت نزا لبوں پہ رہا یا نبی مدد. کہتے ہیں میرے موت کا ٹائم تھا لیکن میری زبان پہ کیا تھا, یا نبی مدد. جنہیں ایتھے نہیں کہنا انہیں موت دے ٹائم کتنے کہنے. کیا کہا ہے اس نے جی, کہتے وقت نزا لبوں پہ رہا یا نبی مدد, پھر قبر میں یہ کہہ کے اٹھا یا نبی مدد. کہتے جب میرے موت کا ٹائم تھا اسرائیل سامنے تھا جان نکالنے کے لیے, میں کہہ رہا تھا یا نبی مدد. پھر کمال ہو گیا, میرے گھر والے مجھے قبر میں چھوڑ گئے لیکن عادت پڑی ہوئی تھی نا یا نبی مدد کہنے کی. تو قبر میں جب فرشتوں نے اندھیرے میں اٹھایا نا منکر نکیر نے, تو میں کی کہہ کے اٹھیا, بول چھڑو کی کہہ کے اٹھیا. کہتے ہیں وقت نزا لبوں پہ رہا یا نبی مدد, پھر قبر میں یہ کہہ کے اٹھا یا نبی مدد. شوکت میری لحد میں وہ منظر عجیب تھا, شوکت میری لحد میں وہ منظر عجیب تھا, جب میں نے خود نبی سے کہا یا نبی مدد. کہتا میں پوری زندگی کہتا رہا یا موت میں بھی یا